خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. محترم ناظرین کرام، عام طور سے یہ چیز مشاہدے میں آتی ہے اور لوگوں کا یہ سوال بھی آتا رہتا ہے کہ دکان اور مکان جب مکمل ہو جائے، اس کی تعمیراتی کام ختم ہو جائے تو دکان و مکان کی تعمیر ہونے کے بعد، بننے کے بعد، جب اس نئے دکان میں یا نئے گھر میں انسان سیٹ ہونا چاہتا ہے، وہ دکان کھولنا چاہتا ہے، اس گھر میں نئے طریقے سے آباد ہونا چاہتا ہے، تو وہ دکان اوپن کرنے سے پہلے، کھولنے سے پہلے، یا نئے گھر میں آباد ہونے سے پہلے قرآن خوانی کرنے کا حکم کیا ہے؟ ہمارے بہت سے بھائی جب ایسا ہوتا ہے تو چند مولویوں کو بلا کر کے قرآن خوانی کرواتے ہیں. ان کے ارادے یہ ہوتے ہیں کہ ہم اس دکان میں جب اس کی اوپننگ ہو رہی ہے یا نئے گھر میں ہم آباد ہونے کے لیے جا رہے ہیں، اگر قرآن خوانی ہو جائے گی تو یہ گھر ہمارے لیے خیر و برکت کا سبب بنے گا، یہ دکان ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث ہوگا. میرے دوستو، جواب یہ ہے کہ یہ دکان، یہ مکان عہد رسالت میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام بھی تاجر تھے، بزنس مین تھے، کاروبار کرنے والے تھے، ان کے پاس بھی دکانیں تھیں، وہ لوگ بھی گھروں میں رہتے تھے، نئے دکان کھلتے تھے اور نئے گھروں میں وہ آباد ہوتے تھے. لیکن نہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چیز ثابت ہے کہ آپ نے نئے دکان کے کھلنے پر، یا یہ ہے کہ نیا کاروبار شروع کرنے پر، یا نیا گھر میں سیٹ ہونے پر آپ نے بذات خود قرآن خوانی کی ہو، یا قرآن خوانی کرنے کا حکم دیا ہو، یا صحابہ کرام جب وہ نئے گھر، نئے دکان میں سیٹ ہو رہے ہوں تو اس وقت انہوں نے قرآن خوانی کی ہو. ظاہر سی بات ہے کہ اگر یہ چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، سورہ احزاب کی آیت کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرما دیا تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہترین نمونہ ہے، سیمپل ہے، آئیڈیل ہے. تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن خوانی نہیں کی، آپ نے قرآن خوانی کرنے کا حکم نہیں دیا، آپ کے صحابہ کرام نے نہیں کیا، تابعین تبع تابعین سلف صالحین نے نہیں کیا، تو آج اگر یہ رسم منائی جا رہی ہے دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا جاتا ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ عمل خلاف سنت ہے اور ایک مومن کے لیے جائز اور درست نہیں ہے کہ کوئی ایسا عمل کرے جو سنت کے خلاف ہو. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم میں ذکر کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، کہ جس کسی انسان نے کوئی ایسا عمل کیا کہ جس پر ہمارا حکم نہیں کی ہے، جس پر ہمارا حکم نہیں ہے، جس کی ویریفائیڈ میں نے نہیں کی ہے،
اس کے کرنے کا ہم نے حکم نہیں دیا ہے تو ایسے انسان کا وہ عمل مردود ہے، اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ اس لیے ہماری گزارش ہے اپنے ان تمام بھائیوں سے، ان تمام بہنوں سے جو ہماری باتیں سن رہے ہوں اور ہماری اس ویڈیو کلپ کو انہیں دیکھنے کی توفیق ہو رہی ہو، کہ اگر اس سے پہلے یہ عمل ان کے ہاں جاری تھا، لا علمی کی بنیاد پر، علم نہ ہونے کی بنیاد پر، اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے، لیکن قرآن و حدیث کی ان تعلیمات کو سننے کے بعد نئے مکان یا نئے دکان میں سیٹ ہونے پر قرآن خوانی کی رسم نہ منائی جائے، بلکہ آپ اپنے گھر میں داخل ہو رہے ہیں، اپنے دکان میں جا رہے ہیں، بسم اللہ کر کے آپ اپنے دکان میں داخل ہیں، آپ اپنے گھر میں داخل ہیں، یہ بسم اللہ اللہ کا نام لے کر کے گھر میں داخل ہونا یہ خیر و برکت کا سبب ہے، اور اسی کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے۔ تو جس چیز کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے اسی کو اپنایا جائے، اسی پر عمل کیا جائے، اسی میں خیر ہے۔ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی میں دنیا اور آخرت کی ہر قسم کی بھلائی کا راز پوشیدہ ہے، بلکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع یہ تمام نیکیوں کا سر چشمہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سنت رسول کی اتباع کی توفیق عطا فرما، اور اس طرح کے جو رسم و رواج باطل ہیں اور جو ہمارے ماحول اور معاشرے میں رائج ہیں، اور لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ کتنے لوگ ایسا کر رہے ہیں تو کیا سب کرنے والے غلط ہیں، لوگوں کا کرنا ہمارے لیے دلیل نہیں، ہمارے لیے دلیل اللہ کا فرمان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ أشهد أن لا إله إلا الله.